अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़, एक साहब है हमारे साथ, उनसे पूछेंगे क्या कहना चाहेंगे। जी जनाब, क्या मैसेज है आपका? अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप सुनाए। बस खैरियत। मैं आपसे शेयर करना चाहता था, मुझे कुछ अपने ज़राए से मुसद्दिका इत्तलात हैं, वो जिनसे जो मेरे ज़राए हैं वो बड़े काबिल एतबार हैं। वो उनका ताल्लुक आर्मी से ही है। मैं बड़ा हैरान हूँ, उनसी पहले भी मुझे पता चला था, जी तो मैंने उनसे कंफर्म करवाया कि ये बाजवा साहब जो हैं वो पहले तो इस पे उन्होंने हैरानगी का इजहार किया कि हम उनके साथी हैं और हम इस बात पे बहरहाल हैरान है कि ये कोई इतने स्मार्ट साहब तो नहीं थे कि इनको चीफ बनाया जाता। दूसरा उन्होंने कहा कि जब ये एक पिछले रैंक पे थे, ब्रिगेडियर थे, जिसको ब्रिगेडियर बोलते हैं, तो इन्होंने कुछ इंतजामी अमूर और कुछ चीजें ऐसी थी जिसमें ऐसी गड़बड़ हो गई थी कि इनके कोर्ट मार्शल तक का खतरा उसमें था। अच्छा। तो इनके इर्द गिर्द के जी, और उनके इर्द गिर्द के लोगों ने मिल के उसको साफ कर दिया मामले को और इनकी जान बचाई गई। तीसरी बात जो मुझे पता चली वो ये थी कि ये भी पिछली ईद पे इनके कुछ बैचमेट्स इनको मिलने गए, इनके साथी पुराने, जी कि भाई ये क्या हो रहा है। तो इन्होंने उनको टालते रहे और खाने के बाद कहा बात करेंगे, फिर टाल दिया और कहा कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ वो पाकिस्तान के लिए बेहतर है। तो मैंने सोचा इसको बहरहाल सामने आना चाहिए कि हम सोचते हैं सिविलियन जो हैं उन इदारों में लोग प्रमोट हो जाते हैं बगैर मेरिट वगैरह के, लेकिन इट सीम्स कि मिलिट्री में भी कोई मामला ऐसे ही चलते हैं। मैं तो सोच ही रहा हूँ कि होना ये चाहिए आइडियली कि मिलिट्री की भी चीजों के ऑडिट्स होने चाहिए। तो मैंने सोचा ये बात सबसे शेयर की जाए। अरे बड़ी अच्छी तो बात है। अच्छा ये कुछ ये जो है ना, जी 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 हर जगह मामला ऐसा ही चलता है, तो कोई खाम खा हमारा मुल्क जो है वो इस रास्ते पर नहीं जा रहा। तो भाई अच्छा चले, ये तो बड़ी इन्फॉर्मेशन आपने दी, लेकिन एक चीज़ है कि आप थोड़ी सी और भी बातचीत कर लेते हैं मौजूदा हालात पे भी। आप क्या देख रहे हैं कि ये जो काम आजकल पाकिस्तान हो रहा है, तशद्दुद के साथ लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, मीडिया पे पाबंदी, इससे पाकिस्तान की इज्जत में कोई फर्क पड़ रहा है? पाकिस्तान की इज्जत में मेरे ख्याल में तो जो फर्क पड़ रहा है वो बहुत ज्यादा है, मगर वो नेगेटिव है। काश के पॉजिटिव होता, मगर वो नेगेटिव है। और लगता ये है कि जो लीडर हैं उनको ये आइडिया ही नहीं कि दुनिया किस तरफ जा चुकी है और यंगर जनरेशन अब कैसे सोचती है। वो सोचते हैं ये 1960 और 70 के हथकंडे काम करेंगे, एंड इट्स फाइन, इट्स नॉट फाइन। हमारा मुल्क जो है मेरी जाती राय में इनकलाब की तरफ जा रहा है और उसको जाना चाहिए। जब तक हमने जो गंद 75 साल का डाला साफ नहीं करेंगे हम ठीक नहीं हो सके। अगेन मेरी जाती राय ये है कि लोगों को समझना चाहिए कि जब तक हम इस डर से इनकलाब से परे रहेंगे कि कहीं गड़बड़ ना हो जाए, तो खुदा के बंदो हम रोज तो मरते हैं। रोज मरना ही एक दफा मरना है, मगर अगर सफाई करनी है तो सही सफाई कर। अच्छा, ये राना सनाउल्लाह और उसकी टीम तो कहती कि इमरान खान ने नौजवान नस्ल बर्बाद कर दी है, इनको शऊर आता जा रहा है और ये बड़ा खतरनाक है पाकिस्तान के लिए। आजकल नौजवान नस्ल आप समझते हैं कि कोई खराब हो रही है या उनको समझ नहीं है? आपका क्या ख्याल है, क्योंकि आप भी एक तरक्की याफ्ता मुल्क में रहते हैं, आपकी इल्म में होना चाहिए। मैं तो खैर खुद अब यंग नहीं रहा, लेकिन जो चीज हम ऑब्जर्व करते रहे मुबारक साहब वो ये है कि कुछ चीजें तो ऑफ कोर्स यंग जनरेशन खराब होती है अखलाकी लिहाज से, राइट, आवारगी और ये वो, उसमें भी हुकूमत का हाथ होता है, जिनको सोसाइटी को कंट्रोल में रखना चाहिए एक हद तक। मगर उससे बढ़ के एक और प्रॉब्लम जो आपने भी देखी मैंने भी देखी अपनी लाइफ में, हमारी नानी दादी खालाएं अपने दौर में अटकी रह जाती है रवायात की पाबंद। जरूरी नहीं कि इस्लाम की हो, वो रवायात की पाबंद होती है। अगर हम उससे इनहराफ करें कहते हैं यार बिगड़ गए। उनको ये समझ ही नहीं आती कि भाई तुम पीछे रह गए हो। वो जो इकबाल ने कहा ना तर्जे कोहन पे अड़ना, वही हमारे जो सियासतदान की जब ना सुने तो बिगड़ गए। अगर इनकी बेवकूफाना बातों में हाँ मिलाते रहे तो हम बिल्कुल ठीक है, बाशोर अवाम। आप क्या देखते हैं कि ये इमरान खान के साथ जो सलूक कर रहे हैं इस वक्त, उसके कुलीग जो है उनको गिरफ्तार कर रहे हैं और बड़ा जुल्म भी कर रहे हैं, इसमें और इजाफा होगा? ये रुकेंगे कि अभी और भी ऐसे के काम आएंगे जिस तरह शहबाज गिल जैसे वाकयात अब सामने आ रहे हैं? वैसा इस वक्त जो है ना, जैसा कि बाजवा साहब के कॉलीग्स की थी राय,
کہ کچھ سمجھ نہیں آتی، کبھی لگتا ہے معاملہ ایک طرف جانے لگا، کبھی لگتا ہے دوسری طرف جانے لگا. کیا گیم کھیلی جا رہی وہ تو نہیں پتا، لیکن میرا خیال یہ کہ اس میں ابھی اضافہ ہوگا، لیکن مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ یہ زیادہ دور نہیں چلنا، زیادہ دور نہیں جا سکے گا معاملہ. نواز شریف ڈیل کر رہا ہے کہ میرے اسے مقدمات ختم کرو، میں واپس آ جاؤں گا. اسی لیے تو یہ عمران خان پہ اتنے مقدمے بنائے ہوئے ہیں. وہ کہتے جی دونوں پہ ختم کرو، دونوں کے لیے راستے جو وہ صاف کرو، ہم انتخابات میں حصہ لے کے. سیدھی سادی بات ہے کہ این آر او کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے. تو آپ کیا سمجھتے کہ یہ این آر او بار بار مشرف ہوا یہ خود لے رہے یا جو بھی کوئی اس کے پیچھے ہاتھ ہے، پاکستان کا اس میں فائدہ تو کوئی نہیں، نقصان ہی ہو رہا نا؟ اس میں سرے سے سراسر نقصان ہے. عمران صاحب نے اگر کوئی کمپرومائز کر لیا تو وہ اپنا موت کا کیا کہتے ہیں وہ گڑا خود کھودیں گے اپنے لیے. اس وقت تو بالکل نیٹ ہے، ان کی پاور ہی یہی ہے کہ وہ خود نیٹ اینڈ کلین ہے. اس کو یہی اسٹرینتھ ہے اس کی. اگر وہ کمپرومائز کر بیٹھے تو وہ کمپرومائز کر جائیں گے اپنی پازیٹیو چیزوں پہ. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی ان گیموں کے پیچھے ہوتا ہے نا مبارک بھائی، ہم سیاست میں مدت انوالو رہے ہیں، ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ لانگ ٹرم میں ہم نے آئی ڈونٹ ٹرسٹ پاکستان اینی مور. میں نے آپ کو ذکر کیا تھا میری ہمیشہ خواہش نہیں واپس جاؤں، میں نہیں جاؤں گا. ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اپنے پاؤں پہ کوئی ہڑی مارے جا رہے ہیں. نواز شریف واپس آ جائے گا، اس لیے یہ لوگ ہم پہ مسلط ہوں گے. اگر وہاں یہی لکھا تو پھر 100 سلام ہے دور سے. اچھا آپ دیکھ رہے ہیں کہ چاہے باجوہ صاحب ہے، چاہے کوئی بھی ادارہ ہے، اس وقت جب بھی کوئی بات اداروں کے خلاف کوئی کرتا ہے وہ فوری طور پہ مقدمات بن جاتے ہیں. مگر یہاں میں بھی یورپ میں عرصہ دراز سے رہ رہا ہوں، آپ بھی کہیں سی ترقی یافتہ ملک میں رہ رہے ہیں، تو یہاں پہ تو اداروں کے خلاف کوئی بات نہیں کرتا. ہر کوئی زبردست سروس دیتے ہیں، پولیس ہے یا کوئی بھی محکمہ ہے، عزت و احترام دیتے ہیں عام پبلک کو. تو ہمارے کیوں پھر یہ اداروں میں کمزوری ہوئی نا کہ لوگ اس کے خلاف باتیں کرتے؟ جی میری رائے یہ ہے کہ جو بھی اداروں کو چلانے والے لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی کرتوت کی وجہ سے ادارے کو کرتے ہیں بدنام. ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہاں سم ہو. اس تھیوری ایک فلسفی ہے کہ ادارے کا احترام کرنا چاہیے، مگر اس کی آڑ میں جو ہے احترام جاری رہے کسی نہ کسی ان کے سیاہ کاریوں پہ پردہ ڈالتا رہے. ہم ایک دفعہ حج پہ گئے تھے، تو جس گروپ کے ساتھ حج پہ گئے انہوں نے انتظام بہت خراب کیا تھا. ہزاروں مکھیاں کھانے پہ، سونے کا سمجھ نہیں آ رہی، برے حال. جب ان سے بات کی کہ یار کہ آپ اتنے پیسے لیتے ہی کیا کیے، انہوں نے آگے سے کہا کہ وہ یہ حج کی سختی جو ہے نا اس کو برداشت کرنا چاہیے، اس پہ شکایت نہیں کرنی چاہیے، حضور نے فرمایا. میں نے اس سے کہا حضور کے فرمایا میں تم اپنی بھی بات انتظامیہ ٹھوک کے فائدے اٹھا رہے ہو، پیسے کما رہے ہو. یہی معاملہ وہاں نظر آتا ہے. بھئی اپنی سیاہ کاریوں کا تو خیال کریں نا. اداروں کو بدنام تو پھر ہونا ہی ہے، پلس ادارہ کارکردگی دکھائے گا تو کیوں لوگ اس کے بارے میں بات کریں گے. اور جو ہمارے جسٹس کے ادارے ہیں، فار ایگزامپل دنیا کی ہر چیز کا پرابلم پاکستان میں ہو سکتا ہے، معاملے اینڈ پہ عدالتوں میں جا پہنچتے ہیں. اگر عدالتیں صحیح ہوں گی تو معاملے بہرحال صحیح ہو جائیں گے آخر، چاہے دیر سے ہی صحیح. لیکن اگر عدالت جو انصاف کرنے والے ادارے ہی ٹھیک نہیں ہوں گے تو پھر تو امید رہی نہیں. اب آپ بھی رہتے ہیں ویسٹ میں، میں بھی رہتا ہوں ویسٹ میں. پاکستان کے عدالتوں کی نسبت یہاں کی عدالتیں 1000 گنا بہتر ہے. اسلام کا نام تو وہ اسلام کا قلعہ تو خیر نام کا کیا ہے، منافقت کا قلعہ ہے وہ. اس سے زیادہ اسلام تو یہاں ہے بھائی. یہاں آپ کو عدالت میں یہ تو پتا تھا نا کہ آپ کو انصاف ملنا ہے، پولیس والا ہے اس نے عزت احترام کرنا ہے، کوئی گالیاں نہیں دینی. وہاں آپ نے دیکھا کرنا ہے. ہاں جی، اور انسانیت کا احترام کرتے. تو یہاں پہ ہم نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ کوئی پولیس کو گالیاں دیتا ہو یا کوئی عدالت کو کچھ کہتا ہو. سب احترام کرتے ہیں نا عدالتوں کا. تو عزت تو اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے. دیکھیں سر، عزت تو اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے نا سب کی. جی وہ ارن کرتے ہیں آپ، وہ آپ nobody has a right to اس کی عزت کیجیے، you earn it. آپ کام ایسے کرتے ہیں کہ لوگ مجبور ہیں. بالکل. اچھا ایک اور جو میں آپ سے جی کروں گا، ایک اور جو چیز ہے میں یہ کہنا چاہ رہا تھا، مبارک بھائی چلے مجھے کاری نہیں ہوا. میزائل جو پاکستان میں انڈیا گرا تھا اس پہ پھر ریسنٹلی کوئی بات ہوئی، وہ ابھی تک میں نے نہیں سنا کسی نے اس پہ بات کی ہو کہ وہ میزائل ان کا میاں چنو میں آ کے گرا تھا. نہیں، میزائل کی بات وہ کیسے کریں، مجھے یہ بتائیں. ابھی ہیلی کاپٹر گرا، اس پہ جنہوں نے باتیں کی ان کے اوپر کیس بنا دیے، اس پہ کیس بنا دیے، کوشچن الٹا شک پیدا کر دیا، رائٹ. لیکن وہ جو میاں چنو میں گرا تھا کسی نے کبھی بات کی میاں چنو ہی کیوں؟ بھائی میاں چنو میں آپ کو یاد ہوگا، اگر آپ سوچیں چند سال پہلے
وہ جو کون سا، میں تو ان کا حصہ نہیں ہوں، وہ کون سی تھے گروپ کا میاں سعید ہے کیا، سعید حافظ سعید صاحب، ہاں جی حافظ سعید، انہوں نے میاں چنو میں بڑی زمین خریدی تھی اپنا ہیڈ آفس بنانے کے لیے. ان کا ڈائریکٹ پرابلم ہے انڈیا کے ساتھ، انہوں نے سمبالکلی یہ بتا دیا کہ ہمارا میزائل میاں چنو میں پہنچ. اچھا یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، وہ مسئلہ اس میں یہ آ رہا ہے کہ آپ دیکھیں یہ پچھلے دنوں ہیلی کاپٹر کا جو ایشو بنا ہے، 6 جوان وہاں پہ شہید ہو گئے، جنرل بھی تھا، لیکن جیسے ہی اب آپ موسم والی کسی کو بچوں والی کہانی ہے نا، کہ جیسے دادی دادا بچپن میں بچوں والی کہانی سناتے تھے کہ موسم خراب تھا، کیا خیال ہے؟ بالکل، ورنہ آپ اس کا ملبہ دکھا دیں. وہی تو میں کہہ رہا ہوں، نہیں مگر یہ کہانیاں جو ہے آپ دیکھیں لوگ نہیں ان چیزوں پہ یقین کرتے. دوسرا اگر آپ سارا دن میڈیا پہ آ کے جھوٹ بولیں گے تو آپ پہ اعتماد کون کرے گا، یہ بھی تو سوال ہے نا. نہیں بالکل صحیح بات ہے. جب لیڈر ہمارے پرسیپشن کریٹ کر، اپنا نیگیٹو پرسیپشن یہ خود کریٹ کرتے ہیں. بالکل، اگر میزائل بھی لگا یا کچھ بھی لگا اس کو اوپن کر دیں آپ. یہاں بھی تو ایسے ہی ہوتا ہے نا، بالکل یہ بال کی کھاد اتار دیتے ہیں اگلے. بالکل، ابھی میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ یہاں پہ بھی غلطیاں دیکھیں ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن یہاں پہ تھوڑا سا ان کو احساس ہوتا ہے، فوری طور پہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. یہ انگلینڈ کا آپ نے دیکھا کتنی، میرا 4-5 سال میں کتنے وزیر اعظم بدلے جا رہے ہیں یہاں پہ نا، 12 دفعہ ہو رہا ہے یہاں پہ. ہمارے وہاں جانے کا نام نہیں لیتے، وہ کہتے ہیں یہ مرے گا تو جائے گا. ہاں، اور جب اس کا بیٹا آ جائے گا، ہاں جب وہ اگلی نسل آ جائے گی تو یہ ایسا انہوں نے سسٹم چلایا ہوا ہے کہ اس سے باہر نہیں نکلنے دیتے. اچھا سر یہ بتائیے کہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کوئی عمران خان کے ساتھ مخلص ہیں، یہ چکر ہی دے رہے ہیں انتخابات وغیرہ، مجھے تو لگ رہا ہے چکر ہی دے رہے ہیں. مبارک صاحب، میں تو اگین میرا اپینین تو یہ، مجھے یہی لگتا ہے کہ زیادہ تر تو یہی لگتا ہے کہ چکر ہے. وہ آرمی بھی اب ایک سیاستدان سیاسی گروپ ہے، اور وہ گروپ چاہتا ہے جس طرح باقی گروپ چاہتے ہیں ہمارا اپر ہینڈ رہے، وہ چاہتے ہیں جس نے جو کھیل کھیلنا مگر اپر ہینڈ ہمارا رہے. زیادہ تر تو یہی. ہاں البتہ کبھی کبھی لگتا ہے ایسے کہ یہ معاملات لے جا اس طرف رہے ہیں کہ ایک ایسا گروپ جو باقی گروپوں میں بہتر ہے، وہ زیادہ میجورٹی سے ہے، تاکہ اس کو ملک کو صدارتی نظام کی طرف لے جائے. اچھا میں دیکھتا ہوں ہمارے آس پاس ہمسائے ممالک بھی، انڈیا بھی ہے، وہ بنگلہ دیش بھی ہے، جو ہمارے گیم چلتی ہے. ایک تو پاکستان پیچھے جا رہا ہے، آپ کے سامنے دونوں ملک ترقی کر رہے ہیں، کہ ویڈیو بڑا کھیلا جاتا ہے. ویڈیو میرے پاس ہے، میرے پاس آپ کی یہ کمزوری ہے، اور وہ کمزوریوں کے ذریعے بلیک میل. یہ دیکھیں ان ملکوں میں تو نہیں، یا کسی اور ملک میں تو یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، ہمارے ہی کیوں ہے؟ خیر مبارک بھائی، یہ تو ایک اور ہی ایشو ہے ہمارے سوسائٹی کا، کہ لوگ جو چاہیں، یا آپ نے دیکھا ہوگا ویسٹ میں وہ سب کچھ کرتے ہیں یہ لوگ، ان کی گرل فرینڈز، بوائے فرینڈز، زنا، شراب، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن وہ جو جس کو لیڈر پک کرتے چاہتے ہیں وہ کلین. ہمارے وہاں لیڈرشپ پوری طرح اس میں ملوث ہے ان چیزوں میں. البتہ انہوں نے پاسا بن کے نظر ضرور آنا ہے، لہٰذا وہ ویڈیو وغیرہ سے ان کی جان جاتی ہے، اور ان کی ویڈیوز بنائی بھی اسی لیے جاتی ہیں. جو سوسائٹی اوپن نہیں ہے، جہاں میرٹ پہ کام نہیں ہوتا، وہاں پھر ایسے ہی کام ہوتا ہے، بلیک میل کر کے کام ہوتا ہے ایک دوسرے کا. مگر وہ اوور آل سوسائٹی اسی میں چلتی جا رہی ہے، وہ نیچے تک چلی جائے گی، ہم مکمل بے برباد ہو کے رہ جائیں گے. یہ میں شروع میں بات کہہ رہا تھا، جو اداروں کے کی لوگ ہیں اور ان کے پیچھے، ان کو یہ سمجھ کیوں نہیں آتی، خدا کے بندو تم مکمل بربادی کی طرف رواں دواؤ. جب ادارے کی بات آپ نے کی، 25 مئی کو انہوں نے جو کام کیا، اب عمران خان نے کہا پکڑ دکڑ کرے گی، اب آ کے اسلام آباد جا رہے ہیں، یہ سارے 13-14 تھانے دار ہیں، ان کو معطل کیا گیا، ان کے اوپر کیس چلے گئے. یہ پولیس والے کیوں نہیں اپنا فرض سمجھتے کہ ہمیں عوام کے ساتھ محبت اور بھائی چارے کے ساتھ رہنا چاہیے؟ یہ ہمیشہ سیاستدانوں کے ٹکڑوں پر، ان کی ہڈیوں پر اپنی زندگی گزارنے کو کیوں بہتر سمجھتے ہیں ہمارے ملک میں؟ ہاں وہ یہی نا، وہ سرایت کر چکی ہے یہ بات نیچے تک، کہ اوپر والے کی خوشنودی ہمیں چاہیے، جو وہ کہے گا وہ کر دیں گے، کل دوسرا کہے گا وہ بھی کر دیں گے. شورش کشمیری نے کچھ کتابیں لکھی تھی، اگر کبھی موقع ملے پڑھنے کا تو آپ آخر وہ ایک اور تھے، وہ کمیونسٹ تھے، مجھے ان کا نام یاد نہیں آ رہا، بڑے مشہور تھے، انہوں نے بڑی چیز، عبداللہ، انہوں نے بھی ایک کتاب لکھی تھی، اور میں وہ پڑھ کے بڑا حیران ہوا کہ ہاں دس از ٹرو، کہ پنجاب میں جتنے لوگ غداری پہ ریڈی رہتے تھے نا انگریزوں کے ساتھ، وہ اپنی لوگوں پہ انتہائی ظلم کرنے پہ ریڈی ہو جاتے تھے، چاہے وہ خفیہ پولیس کے تھے یا پولیس کے تھے، وہ بکنے کو ریڈی رہتے. یہ اب کوئی نئی ڈیزیز نہیں ہے، تب سے چلی آ رہی کہ اوپر والے کی کچھ
जो सर पे जो पैर है उसको किस करो, और जिस सर के ऊपर आपका पैर है उसे ठोकर मारो। ये मेरे एक दोस्त हैं, वो लाहौर में अच्छी पोजीशन पे हैं सिटी में, उनके पास मैं एक दफा गया तो उन्होंने कॉल की, तो उन्होंने फोन बंद करके कहा मैंने पुलिस ऑफिसर को कॉल की थी, तो वो यस सर कर रहा था अपने बॉस को। जब उसकी कॉल आई तो उसने कहा, उसके बाद उसने अपने सबॉर्डिनेट को कॉल की और उसको गालियां दे रहा था गंदी। तो मैंने उससे पूछा ये क्या, उसने कहा इधर तो ऐसे ही काम चलता, मतलब फोन बंद करके वहाँ यही कल्चर। उतनी उसके मुंह पे छोटे को गालियां दे रहा, अच्छा, और बड़े को यस सर। तो वहाँ यही कल्चर बन चुका है, ये बन चुका ऑलरेडी है। मैं अमेरिका में रहता हूँ, यहाँ आम आदमी का जो इखलाकी मेयार है वो कहीं बेहतर है पाकिस्तान के जनरल इखलाकी मेयार से, बहुत ज्यादा कहीं बेहतर है। अब और कब तक तुम गाने गाओगे कि खुदा एक है, मोहम्मद उनके रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन इसको खरीदेगा इस चीज को भाई, जब तुम्हारा अमल ही उसके अपोजिट है। हमने ये हाल कर दिया हुआ पाकिस्तान, वो बिगाड़ हो चुका है। अगर वो एक आखिरी बात मैं आपसे कहता हूँ, अक्सर लोग कहते हैं यार इमरान खान के साथ भी तो लोग ऐसे ही हैं, उसका भाई स्टेप बाय स्टेप तो चलो ना, कोई इधर सहाबी तो उतरने नहीं वाला ना नबी। हमें ये समझना चाहिए कि चीजें स्टेप बाय स्टेप बिगड़ी हैं तो स्टेप बाय स्टेप ही ऊपर जाएंगी। जो भी हमारे सिस्टम को एक स्टेप अच्छा कर दे अल्हम्दुलिल्लाह, फिर कोई और आएगा उसको एक स्टेप और आगे करेगा। मतलब ये कि बीमारी काफी बड़ी है, एकदम तो ठीक होने वाली भी नहीं ना, नहीं होने वाली एकदम, अल्लाह करे कि हो जाए, मगर दिन ब दिन मायूसी बढ़ती चली जा रही। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने टाइम दिया 9 बजे टीवी इंटरनेशनल को, और भी प्रोग्राम आपके साथ चलते रहेंगे जी। नाज़रीन, ये बड़ी अहम बात है असल में, जो इन्फॉर्मेशन आपके सामने दी गई कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक ये कैसे पहुंचे, अगर किसी के पास इसकी मजीद इन्फॉर्मेशन हो तो ज़रूर दीजिए। मकसद ये है कि अवाम को बताना कि आज पाकिस्तान में ये हालात जो बने हुए हैं, तकलीफ दे जिंदगी, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान के बाहर भी लोग तकलीफ में हैं। क्यों है? एक बंदा कह रहा मैं पाकिस्तान के लिए ठीक कर रहा हूँ, ये कैसे ऊपर पहुंचा? अगर वजीर आजम किसी ने भी, या कोई तरीका कार तो ढूंढते हैं ये लोग भी, तो क्यों नहीं मेरिट के ऊपर हमारी फौज में ऐसा कोई सिस्टम है कि जो उसका हक हो वो ऊपर आए, और वो फिर मुखलसाना तौर पे जो उसके जो जिम्मेदारी है वो पूरी करे। हमें सीखना होगा, ये नहीं कि आप वही मसाले पिछली दे के भी कुछ ना सीखें, और देखें कि कोई भी ऐसा आप बिजनेस करें, कोई भी काम करें, अगर आपको 12 दफा नुकसान हो तो आप उस रास्ते पे नहीं गुजरते जहां आपका नुकसान होता है। आप कहते हैं यार ये रास्ता गलत है, और अच्छे रास्ते की तलाश में होते हैं, अच्छे बिजनेस की तलाश में होते हैं। ये भी हमारा एक कौमी फरीजा है कि हमें पता होना चाहिए कि हमारे जो लीडर पहले थे उनसे हमें क्या फायदा पहुंचा, जो नए हैं उनसे क्या फायदा पहुंच रहा है। हम जब वोट बेचने लगते हैं, जब बिरयानी की प्लेट के लिए हम बिक जाते हैं, तो आप देखते नहीं कि आपने अपने साथ तो जुल्म किया, आपने मुल्क के साथ गद्दारी की एक प्लेट के लिए। उसी प्लेट के लिए आप फिर सारी जिंदगी तरसती, उसी बिरयानी के लिए आपको कुत्ते की तरह वो फिर हड्डी डाल डाल के आपसे काम लेते। बड़े सख्त अल्फाज है, माफी चाहता, मगर हो यही रहा है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ, मिलेंगे नए प्रोग्राम में।